की शुरू होती है। बाला खातून और उस्मान बाला खातून की घोड़ी के पास जाते हैं। बाला खातून अपनी घोड़ी को देखकर बहुत परेशान हो जाती है और रोने लग जाती है कि इसको क्या हो गया है। इस दौरान उस्मान बाला खातून को रोते हुए देखकर बहुत परेशान हो जाता है और घोड़ी को देखता है और कहता है कि अगर आप कहें तो मैं इसको कबीले ले जाना चाहता हूँ और वहाँ मैं इसका इलाज करूँगा। बाला खातून कहती है कि मेरी घोड़ी आपके पास इमानत है, ले जाइए। दूसरी तरफ काई कबीला दिखाया जाता है। काई कबीले में ढोलक बज रहे होते हैं और सब लोग भाग कर आते हैं, कहते हैं कि खैर होगी, इंशाल्लाह खैर होगी। इतने में उस्मान दिखाई देता है और सब कहते हैं कि माशाल्लाह ये तो उस्मान है। उस्मान सही सलामत वापस आ गया। उस्मान कबीले में दाखिल हो जाता है और दूसरी तरफ दोनदार ने जिरगा बिठाया होता है और दोनदार बमसी को कहता है कि तब तक कोई फ़ैसला नहीं किया जा सकता तब तक उस्मान सही सलामत वापस नहीं आ जाता। इतने में ऊपर से उस्मान आ जाता है और सब बहुत खुश होते हैं। उस्मान को बिठाया जाता है और उस्मान अपनी बात का आगाज़ करता है और कहता है कि अब वक्त आ गया है काफ़रों के साथ लड़ने का, काफ़रों के साथ जंग करने का। हम अब अपने भाई अब्बास का खून रायगा नहीं जाने देंगे और कहता है कि काफ़रों पर किसी सूरत एतमाद नहीं किया जा सकता और इनके साथ तिजारत का तो सोचा भी नहीं जा सकता। अब होगी तो सिर्फ काफ़रों के साथ जंग होगी। सब बैठे हुए उस्मान की बात पर मुत्तफिक हो जाते हैं और कहते हैं कि उस्मान बिल्कुल ठीक कह रहा है, ऐसा ही होना चाहिए, जंग होनी चाहिए। उस्मान फिर बोलता है और कहता है कि हम इसका आखिरी फैसला चचा दोनदार पर छोड़ते हैं। दोनदार कहता है कि मैं अभी इस काबिल नहीं हुआ कि इतना बड़ा फैसला कर सकूं। हमको तब तक कुछ नहीं करते जब तक अर्तगल भाई कोहिया से वापस नहीं आ जाते। और फिर दोनदार कहता है कि आप सब जाइए, मैं अपने भतीजों से कुछ अकेले में बातचीत करना चाहता। और दूसरी तरफ फिर अदाब अली मुकद्दस अमानतों वाला डब्बा उठा कर लाता है और उसे खोलता है और इसमें एक लकड़ी की बनी हुई तलवार होती है। ऊपर से अदाब अली की बेटी आ जाती है। अदाब अली कहता है कि बेटा ये तुम्हारी मेहनत से हुआ है, ये लकड़ी की मुकद्दस तलवार हमारे पास वापस आ गई है। बाला खातून कहती है कि नहीं बाबा, ये सब आपकी दवा से हुआ है। अदाब अली कहता है कि ये दूसरी आम तलवार जैसी नहीं कि सीने में दाखिल हो जाए, लेकिन ये उनसे अलग है। ये तलवार बहरानी हालत में ज़ाहिर होती है। अदाब अली तलवार को देखता है और कहता है कि इससे फूटने वाला नूर और कुफार के लिए खौफ और मजलूम के लिए उम्मीद बनेगा। बाला खातून कहती है कि हम इस खानका को कैसे पहचानेंगे, उसको कैसे तलाश करेंगे कि ये किसकी तलवार है। अदाब अली कहता है कि हम उसे तलाश कर लेंगे। जब उसकी पुश्त पर ये तलवार रखेंगे तो वो शराशार लावे से बदल जाएगा और मजलूमों पर मुसल्लत कैदो जिल्लत के कर्जों को जला देगा। बाला खातून बोलती है और कहती है कि वो खानका कौन होगा, आपको बातिल की कश्मकश में तलवार के घट से कमज़ोर ना पड़ने वाला, सिर्फ दिल ही से नहीं अकल से भी काम लेने वाला, मजलूमों का हमदर्द दोस्त, एक ऐसा शख्स, बहादुरों का बहादुर। दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि उस्मान अपने चचा से कहता है मेरी जो राय है इन हालात में ये है कि खुजा साल के लिए कोई इस्लामी कस्बे में तब्दील कर दें। दोनदार कहता है कि ठहरे ये कैसी आतिश है, तुम ये जानते हो कि इल्ज़ाम तुम्हें पर आएगा, फिर भी किला में ही ठहरे रहे। उस्मान कहता है कि इस हाकिम का कातिल हमारे भाई का कातिल है। उस्मान का भाई कहता है कि उस्मान ठहरो, तुम हमसे कुछ छुपा रहे हो। उस्मान कहता है कि आप सब कुछ जानते हैं, आपसे कुछ छुपा हुआ नहीं। दोनदार कहता है कि तुम पर हमारी तमाम कोशिशें हलाल हुई हैं, हमने अपनी तलवार का और सरदार के बेटे होने का हक अदा कर दिया है। और कहता है कि मुझे तुम पर भरोसा है, लेकिन अपने आप पर और अपने जंगजुओं पर काबू रखो। उस्मान कहता है कि फ़िक्र मत करें, अगर किला की तरफ से फसाद बर्पा ना किया गया तो मैं अपने आप और अपने सिपाहियों पर काबू रखूँगा। और उस्मान चला जाता है। और फिर बाद में दोनदार सोचता है, कहता है कि तुम मुझसे क्या छुपा रहे हो उस्मान, लेकिन मैं जान लूँगा, चचा हूँ तुम्हारा। और दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि अकानीस कहते हैं कि मुझे ख़त मिला है कि अक्खी बरादरी दोबारा बाज़ार में उस्मान के हमरा है। कालानूस कहता है कि अगर आपका हुक्म हो तो मैं हमला कर दूं और ये जंग का सबब बनेगा और मैं जंग के लिए तैयार हूँ। अकानीस कहते हैं कि अभी जंग का वक्त नहीं आया
اور ویسے بھی یہ کام کوئی اور سارے انجام دے گا۔ پھر اوپر سے ایک آدمی جس کا نام سولونان ہوتا ہے اور وہ آقا انیس سے کہتا ہے کہ میں اپنے جنگجوؤں کے ساتھ آپ کا متحد ہوں۔ کا ایک قبیلہ دکھایا جاتا ہے۔ عثمان گھوڑی کے لیے جڑی بوٹیاں تیار کر رہا ہوتا ہے اور گھوڑی سے باتیں کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میرے چچا مجھ سے کچھ چھپا رہے ہیں، اور پہلے تو وہ مجھے مطمئن کریں گے پھر اپنی بات منوا لیں گے۔ اوپر سے آئیگل آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ گھوڑی کس کی ہے؟ عثمان کہتا ہے کہ یار راستے میں ایک تاجر لڑکی تھی، اس کی گھوڑی ہے، میں اس کا علاج کر رہا ہوں، اور آئیگل پریشان ہو کر چلی جاتی ہے۔ پھر عثمان بمسی کے ساتھ اپنے خیمے میں بیٹھا ہوتا ہے اور اوپر سے سامسا آ جاتا ہے۔ عثمان صاحب کو گلے لگا کر کہتا ہے کہ آپ کو دیکھتے ہیں ایک نیا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اتنے میں اوپر سے بوران آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ تھیوکلیس بھاگ گیا۔ عثمان کہتا ہے کہ کتنے لاپرواہ ہو تم، کیسے بھاگ گیا؟ دوسری طرف دوندار کا بیٹا دوندار کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ عثمان نے صوفی کے ایک بندے کو پکڑا ہوا تھا اور وہ اب میرے قبضے میں ہے۔ عثمان سامسا کی ذمہ داری لگاتا ہے کہ تھیوکلیس کی تلاش کرو اور اسے مار دینا۔ دوسری طرف دکھایا جاتا ہے کہ عثمان بہت پریشان ہوتا ہے اور قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے۔ شامسا قلعے میں داخل ہو جاتا ہے اور جا کے اس بوڑھے آدمی سے ملتا ہے اور بوڑھے آدمی کو بتاتا ہے کہ مجھے تھیوکلیس کی تلاش ہے، میں تھیوکلیس کو ڈھونڈنے آیا ہوں۔ پھر قلعہ میں دکھایا جاتا ہے کہ دوندار تھیوکلیس کو لے کر جا رہا ہوتا ہے۔ دوسری طرف عارف بازار میں آقا انیس بھیس بدل کر آتے ہیں اور ساتھ میں کچھ اپنے ساتھیوں کا بھیس بدل کر لاتے ہیں۔ دوسری طرف قلعہ میں دکھایا جاتا ہے کہ دوندار صوفی کے سامنے آتا ہے تھیوکلیس کو لے کر اور کہتا ہے کہ تم نے عباس کا قتل کیا، ہم نے وہ بھی معاف کیا، اس کے بعد تم نے میری بیٹی کو اغوا کیا، ہم نے وہ بھی معاف کیا، اور اب پھر تم نے میرے بھتیجے عثمان کے تعاقب میں بھیجے ہوئے آدمی کو اس کو مارنے کے لیے بھیجا اور میں اب وہ تمہارے پاس لے آیا ہوں۔ اور پھر کئی قبیلے والے چلے جاتے ہیں اور صوفی تھیوکلیس کو کہتی ہے کہ کمرے میں جاؤ اور آرام کرو۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ بازار میں ایک آدمی ایک عورت کی سکوں والی تھیلی لے کر بھاگ جاتا ہے اور وہ عورت شور مچا دیتی ہے کہ دیکھو دیکھو چور میرے سکے لے کر بھاگ گیا ہے، اور پھر عثمان اس کے پیچھے بھاگتا ہے اور اسے پکڑ لیتا ہے اور اس کی گردن پر تلوار رکھ لیتا ہے اور پھر اس کا ہاتھ کاٹ دیتا ہے، اور پھر وہ عورت آتی ہے جس کے سکے چرائے گئے ہوتے ہیں عثمان سے، اس کے سکے واپس کر دیتا ہے اور عثمان کو وہ بہت سی دعائیں دیتی ہیں اور چلی جاتی ہیں۔ پھر عثمان بالا خاتون کو ملتا ہے اور اس سے کچھ باتیں کر رہا ہونے میں اوپر سے آقا انیس بیس بدلے ہوئے آتے ہیں اور عثمان کو کہتے ہیں کہ تم بہت بہادر ہو، اور بالا خاتون سے کچھ چیز خریدنے لگتے ہیں، اور لیکن بالا خاتون کہتی ہے کہ آپ اس کے پیسے رہنے دیجئے، بس آپ کی دعا چاہیے، اور وہ بوڑھا آدمی چلا جاتا ہے۔ عثمان کہتا ہے کہ ایسے بندوں پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ دوسری طرف دکھایا جاتا ہے کہ انیس اپنے خاص آدمی کو حکم دیتا ہے کہ حملہ کر دو اور حملے میں ارطغرل کے بیٹے عثمان کو قتل کر دو اور بالا خاتون کو زندہ لے آؤ، ہمارے لیے بہت قیمتی ہے۔ دوسری طرف دکھایا جاتا ہے کہ عثمان بالا خاتون کی گھوڑی دکھاتا ہے اور گھوڑی بالکل ٹھیک ہوتی ہے اور تندرست ہوتی ہے۔ خاتون بہت خوش ہوتی ہے اور اس دوران عثمان کہتا ہے کہ میں نے یہ اپنے آپ سے وعدہ کیا۔ خاتون کہتی ہے کہ اپنے آپ سے کون سا وعدہ کیا ہے؟ عثمان کہتا ہے کہ میں نے اپنے آپ سے وعدہ کیا ہے کہ جو بھی تمہاری آنکھوں میں آنسوں کا سبب بنے گا وہ میری جان کا دشمن ہوگا۔ اس دوران گنچا خاتون ان دونوں کو باتیں کرتے ہوئے دیکھ رہی ہوتی ہے اور رو رہی ہوتی ہے۔ پھر عثمان کے پاس اوپر سے ایک آدمی آتا ہے، عثمان کو کہتا ہے، عثمان اسے کہتا ہے کہ کیسا آنا ہوا زورابا؟ وہ کہتا ہے کہ علی شار صاحب نے آپ کو بلوایا۔ پھر دوسری طرف دکھایا جاتا ہے کہ سامسا تھیوکلیس کو سینے میں خنجر مار کر اس کو قتل کر کے گرا دیتے ہیں۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ عثمان علی شار صاحب کے پاس آتا ہے اور علی شار صاحب اسے اپنا پسندیدہ مشروب پلاتے ہیں اور اس سے کچھ باتیں کرتے ہیں، اور علی شار صاحب عثمان کو کہتے ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ تم نے قتل نہیں کیا، اگر تم نے قتل کیا ہوتا تو تم قلعہ سے بھاگنے میں کامیاب ہو جاتے، قلعہ میں نہ رکتے اور وہاں پر قسط ختم ہو جاتی ہے۔ تو کیسی لگی آج کی ہماری یہ ویڈیو؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیا کریں۔ شکریہ۔